سامنے سچویشن یہ چل رہی ہے کہ کچھ لوگ رضاکارانہ طور پہ جہاں جہاں سیلاب آیا ہے وہاں پہ ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں سیلاب زدگان کی. کچھ بزنس کمیونٹی ہے, کچھ اوورسیز ہیں, وہ پیسے بھیج رہے ہیں یہاں پہ. باقی پاکستانی مل کے اپنے بھائیوں کی مدد کر رہے ہیں. اب وہاں پہ کیا ہو رہا ہے آپ ویڈیو ملاحظہ کیجیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حدیث کرنے کی قسم کہ ہم وہاں پہنچ گئے تو یہ پولیس والے آ گئے, کہہ رہے تھے کہ یہاں آپ لوگ سامان نہیں اس طرح تقسیم کر سکتے, یا تو آپ لوگ مریم نواز کا تصویر لگا کے پھر تقسیم کرو گے. اس طرح مجھے ہم لوگوں کو نا تقسیم نہیں ہونے دے رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہمیں پیچھے سے آرڈر ہے کہ جب تک یہاں تو آپ اس کے اوپر مریم کی تصویر لگائیں تو پھر ہم آپ کو دینے دیں گے, تو جس کی وجہ سے پھر ہم سامان مجبوراً واپس لے کے. آپ نے مریم کی تصویر کیوں نہیں لگائی؟ لگا لیتے تصویر. دیکھیں یہ لوگ جو ہے پتہ نہیں کیا چاہتے ہیں, ان کو ان حالات میں بھی اپنی سیاست اور اس طرح کی جھوٹی مکاریوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ لوگوں کو ہیلپ کی ضرورت ہے, اور یہ اب بھی جو ہے نا وہ اس طرح کی غلیظ قسم کی سیاست کھیل رہے ہیں. بتائیے گا کہ اس وقت آپ نے کیا دیکھا, کیا ہوا, تھوڑا سا مجھے بتائیے. ہم سامان دینے گئے تھے, وہاں پہ پیرا فورس آ گئی. اس کے بعد پیرا فورس نے ہمیں سامان نہیں دینے دیا. اس کے بعد وہاں سے اس کے بعد بات کروائی انہوں نے کسی سے. اس کے بعد اس نے بھی منع کر دیا کہ سامان بالکل بھی نہیں دینا آپ نے, اگر دینا بھی ہے تو مریم نواز کی تصویر وغیرہ لگا کے دیں اس کے اوپر. یہ ابھی کیا ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے آپ ان لوگوں کی مدد نہیں کر سکتے. اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کو ہم الاؤ نہیں کریں گے انٹل انلیس کہ آپ دی جانے والی اشیاء خوردونوش یہ جو بھی ہے اس کے اوپر مریم نواز شریف کی بوتھی اگر آپ نہیں لگائیں گے ہم آپ کو یہ چیزیں نہیں دینے دیں گے. تو دیکھیں جی, میں نے کچھ نہیں کہنا, فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے, فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے. میں کچھ بھی نہیں کہہ رہا اس کے اوپر. بہت سارے پٹواری دوست بھی میری ویڈیو دیکھتے ہیں. صرف اتنا کہوں گا کہ اگر شرم ہو تو ڈوب مرو, نہیں ہے تو مزے کرو. لعنت بھیجنے کا دل بالکل کرتا ہے میرا, بالکل کرتا ہے لعنت بھیجنے کا دل. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ٹائم نہیں ہے نا ابھی اپنی تشہیر کرنے کا. محترمہ, باپ, بیٹی, چچا, کزنز, سہیلیاں, ٹک ٹاکرز ساری مل کے لگی ہوئی ہیں یہ اس خاندان کی تشہیر کرنے میں, اور خاص کر کے مریم نواز اور نواز شریف کی. اللہ عزت نہیں دینا چاہتا تو تم لوگ کیوں اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہو بھائی؟ کوئی اندر بیٹھا ہوا ہے, پوری پاکستان جو ہے وہ لگی ہوئی ہے اس کی تشہیر کرنے میں. اللہ نہیں عزت دینا چاہتا, مت کرو ایسے. خدا سے ٹکر نہ لیا کرو یار, نہیں ہوتا اس طرح سے جیسے تم لوگ کر رہے ہو. تو غریب